جب سے تو باہر سے آیا ہے میں تیرے ساتھ آیا ہوں, آرام کر کر کے تھک گیا ہوں, کوئی تو آئے باہر سے, اس کے اندر گھسوں گا, مزہ آ جائے گا, اس کے اندر گھس کے اس کی ناک میں گھس کے بیماریاں پھیلاؤں گا. میرا نام کرون, یہ کیا کر رہے ہو, ارے بچاؤ, ارے ارے بچاؤ, ارے مت کرو, مجھے مت دو, بال بال بچا, اب تو بال بال بچا, نہیں چھوڑوں گا, آنے دے اس کے دوست کو, اس کے اندر گھس جاؤں گا. اے سبزی, ابھی دیکھو اس کا دوست آ رہا ہے, میں آرام سے نظر کر رہا ہے, دوست سے ہاتھ ملائے گا, مزہ آئے گا, میں اس کے اندر گھس جائے گا. دنیا دے چکر لاواں گا, انج انج انج, ذرا ویکھو تے صحیح بال تے نظارے ویکھی کی ہو رہا تے, ماسک لا دے, ماسک کیوں پائے, ماسک لا, کتے صابن میں مر گیا.